Hallelujah. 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 اس کی حمد و تعریف کی جائے، وہ ہماری زندگیوں کا مالک ہے۔ کلام میں لکھا چلیں پرند بیٹھ آسمان زمین اس کی حمد و تعریف کرو۔ ویری گڈ، سب تالی بجائیں۔ بسکٹ تین چار ہے، ایک بھائی دوسری بہن کو بھی دے سکتا ہے، اور اس میں برش اور ٹوتھ پیسٹ ہے، جب آپ برش کریں گے تو دانت مضبوط رہیں گے۔